ٹھیٖک اَصٕل پٲٹھۍ حظ. دیکھ سکتے ہیں کہ سٹک والے آئس کریم کیسے بناتے ہیں, اس کا پورا ویژول ہے. دیکھتے ہیں نا کیسے بناتے ہیں آئس کریم, کیسے بناتے ہیں سٹک والے آئس کریم کیسے بناتے ہیں نا, اس کا پورا ویژول ہم دکھائیں گے آپ کو. پھر اس کو برف ڈالتے ہیں, ہاں